یمن میں حوثی باغیوں اور سابق صدر علی عبداللہ صالح کی ملیشیا رضاکار جوانوں کی ہنگامی فوجوں نے مل کر غیر قانونی طور پر حکومت ہتھیا کر مملکت کو بے معنی جنگ میں جھونک رکھا ہے، جس کی وجہ سے یمن کے سماجی تانے بانے، معاشی اور اقتصادی وسائل اور بنیادی ڈھانچہ تباہ و برباد ہو گیا ہے۔ چنانچہ موجودہ صدر مارشل عبدالرب منصور ہادی کی کوشش ہے کہ یمن میں امن بحال ہو جائے، لیکن اس کے لیے مملکت کے وسائل، بھاری اور اوس نوعیت کے اسلحے اور میزائلوں پر ملیشیا اور فرقہ پرست ٹولیوں کے کنٹرول کو ہرگز قبول نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ان ہتھیاروں اور میزائلوں کے ذریعے وہ یمن، عرب جزیرہ نما اور خلیج کی سلامتی اور استحکام کو نشانہ بناتے ہیں۔ منصور ہادی کا یہ ماننا ہے کہ یمن میں دہشت گردی اور انتہا پسندی نے سارا ماحول بگاڑ رکھا ہے، اور جب تک اس کے عوامل سے نہیں نمٹا جاتا اس مسئلے کو جڑ سے ختم کرنا ممکن نہیں ہے۔ اس حوالے سے ان کا مدعا ہے کہ حوثی باغی اور صالح کی ملیشیاؤں نے دہشت گردی اور انتہا پسندی سے طوفان مچا رکھا ہے۔ یوں یمنی عوام کے لیے ان ملیشیاؤں کی مجرمانہ حرکتیں داعش جیسے دہشت گرد گروپوں کی کارستانیوں سے کچھ مختلف نہیں ہیں، کیونکہ ان ملیشیاؤں کی مجرمانہ سرگرمیوں میں عام شہریوں، بچوں اور ضعیف افراد کو ہلاک کر دینا، اغوا کرنا، کسی کو بھی جبری طور پر لاپتہ کر دینا، شہروں کا محاصرہ کر لینا، عوام کی آزادیوں پر روک لگانا اور لوگوں پر بے مقصد جنگ مسلط کرنا شامل ہیں۔ خیال رہے کہ یمن کی آبادی 27 ملین ہے اور اس کی سرحدیں سعودی عرب اور عمان سے ملتی ہیں، لیکن اس وقت یمن کو بہت بڑے چیلنج کا سامنا ہے۔ ایسا چیلنج کہ نہ صرف اس کے سیاسی استحکام، اتحاد اور علاقائی سالمیت، بلکہ اس کی مملکت اور سماجی تانے بانے کو بھی خطرہ لاحق ہے، کیونکہ جب سے ایک ملیشیا نے ستمبر 2014 میں ملٹری بغاوت چھیڑی ہے، اس وقت سے یمن کا تبدیلی اقتدار کا پرامن عمل رک گیا ہے، جس سے ملک بد امنی کا شکار ہو گیا ہے۔ لیکن اس حوالے سے حوصلہ کن بات یہ ہے کہ بغاوت کے ابتدائی مرحلوں کے دوران حوثی باغیوں اور صالح کی وفادار فورسز کا کئی گورنری صوبوں پر کنٹرول تھا، لیکن اب حکومت کے اتحادی افواج کی مدد سے 80% سے زائد یمن پر کنٹرول قائم ہو چکا ہے، جس میں گورنری کے تمام جنوبی علاقے بھی شامل ہیں، اور دارالحکومت سنا کے قریب تک کنٹرول بحال ہو چکا ہے۔ جبکہ صدر ہادی نے اس وقت عدن سے یمن کی مسلح افواج کی 80 سے زائد برگیڈز کی نگرانی اور کمان سنبھال رکھی ہے۔ دوسری جانب حوثی باغی اور صالح کی فورسز اب کئی گورنری علاقوں میں گھر چکے ہیں اور اپنے بعض طاقتور مقامات سے بھی کنٹرول کھو رہے ہیں۔ وصال اردو، حق کا راہی۔